أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ مدرسے والے آپ کی مدد کر سکیں آپ کی پریشانی اور تکلیفوں میں آپ کی ہیلپ کر سکیں تاکہ آپ کوئی بھی آپ کو پریشانی ہو تو ضرور ہم سے رابطہ کر سکیں آج جو میں عمل آپ کو بتانے لگی ہوں بہت پیارا اور بہت لاجواب ہے مجھے امید ہے کہ آپ کو اس طرح کا عمل نہ کسی نے بتایا ہوگا نہ ہی آپ کو آج تک پتہ لگا ہوگا آج جو میں عمل بتاؤں گی وہ اپنے پیاروں کو پکارنے کے لیے اپنے پیاروں کو بلانے کے لیے اپنے پاس لانے کے لیے عمل ہے بہت لاجواب ہے دنیا میں بہت سے عمل آپ نے سنے ہوں گے لیکن اس قسم کا جو طاقتور عمل کبھی آپ کو کسی نے نہیں بتایا ہوگا وقت مقرر تحجد لازم ہے درود شریف آپ پڑھ کر ایک دن کا عمل ہے خوب بارگاہ الہی میں آپ نے دعا کرنی ہے خوب دل سے دعا کرنی ہے اپنے مقصد کی کامیابی کے لیے اس سے پہلے نبی پاک کی پیاری پیاری احادیث جو میں آپ کو ہر وقت سناتی رہتی ہوں اور مجھے پسند ہے میرے نبی کی بات آپ تک پہنچ جائے تو اس سے بڑھ کر میں چاہتی ہوں اور کوئی میرے نزدیک کام نہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یاد رکھو اللہ کی مدد اور نصرت اور صبر کے ساتھ ہی ہے اللہ کی مدد اور پیار محبت چاہت صبر کے ساتھ ہی ہے اور ہر تکلیف مصیبت کے بعد کشیدگی ہے اور بلا شبہ ہر تنگی و مشکل کے بعد آسانی ہے ایک بات یاد رکھیں کتنی بھی مشکل کتنی بھی پریشانی آ جائے لیکن اتنی ہی اللہ پاک آپ کو دیتے ہیں جتنی کہ آپ اس کے حقدار ہوں یا آپ سہن کر سکیں یا آپ سہ لیں بے حیائی برائی بدماشی گنڈہ گردی نشے کی عادت قتل و غارت کا علاج نماز ہے قرآن پاک میں نماز کی تلقین کی گئی ہے تو میرے پیارے بہن بھائیو نماز پڑھا کرو نماز اس طرح کی بے حیائی کام سے برے کام سے اور غلط مطلب کہ جو لوگ باتیں کرتے ہیں یا تکلیف پہنچاتے ہیں ان سے نجات کے لیے یہ بہت اعلیٰ ہے اور اسی کے ساتھ آج کا پیارا سا وظیفہ جو میں آپ کو بتانے لگی ہوں بہت لاجواب بہت اعلیٰ آج میں جو عمل بتاؤں گی سرخ مرچوں کا عمل آج میں آپ کو بتانے لگی ہوں اکثر دفعہ آپ کے جو رشتے ہوتے ہیں ان پہ جادو ہو جاتا ہے ٹھیک ہے بندش جادو کی وجہ بھی بن جاتی ہے آپ سے رشتہ اتنا اچھا جا رہا ہوتا ہے ایک دم سے نظر لگ جاتی ہے ایک دم سے بندش ہو جاتی ہے آپ کے رشتوں کو نظر کھا جاتی ہے آپ کا پیارا آپ سے دور کیوں جائے جب وہ رشتوں میں اتنی طاقت ہو تو پھر کیوں دور جائے ایک دم سے وہ کیوں دور چلا جاتا ہے وہ کیوں ناراض ہو جاتا ہے وہ کیوں چھوڑ کے چلا جاتا ہے آج صرف ایک عمل آپ الحمدللہ کریں انشاءاللہ اللہ کے آج جو میں عمل آپ کو بتانے لگی ہوں میں امید کرتی ہوں آپ کو بہت زیادہ پسند آئے لیکن اس کا طریقہ جو وظیفے کا طریقہ ہے وہ الگ ہوتا ہے عمل اور طرح کا عمل اور وظیفے میں فرق ہے اور جس طرح میں آپ کو بتاؤں غلطی کی کوئی گنجائش نہیں میرے پیارے بہن بھائیو اگر بات نہیں سمجھ آتی ایک ہزار مرتبہ پوچھیں ایک ہزار مرتبہ آپ کی بہن آپ کو جواب دے گی آپ کی بات سنے گی آپ کی مدد کرے گی لیکن غلط عمل کریں گے تو پھر کوئی فائدہ نہیں عمل وقت مقرر عشاء کی نماز کے بعد کا اور دن پیر کا جمعرات کا جمعے کا اور پاک صاف کپڑے سفید اگر بہنیں ہیں تو کم از کم سفید دوپٹہ ضرور ہونا بہت ضروری ہے یا نیم کپڑے مطلب کہ جیسے ہلکے رنگ کے کپڑے ہوتے ہیں وہ استعمال کریں اور خوشبو میں عطر استعمال کریں اور یقین مانیں عمل کو کامیاب ہونے میں انشاءاللہ اللہ کی مدد آپ کے ساتھ ہے جو چاہتے ہیں ناممکن پسند کی شادی یا رشتے کو ممکن کرنا کوئی پیارا کوئی محبت سے چاہت سے جو ہے آپ سے دور ہو گیا ہے غصہ کرتا ہے ناراض ہے اس کو بلانے کے لیے آپ نے سات مرچیں لے لیں سات مرچیں ایک دھاگے میں سوئی کے ساتھ آپ نے پرو لی اب مرچ ایک گول مرچ ہوتی ہے چھوٹی چھوٹی وہ لے سکتے ہیں اگر لمبی مرچ ہے سوکھی بھی تو وہ بھی لے سکتے ہیں آپ نے وہ لے لینی ہے جہاں جاتے ہیں آپ کا رشتہ ہو اور جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ نظر لگ جاتی ہے اور جادو ہو جاتا ہے سفلیلم سے بھی لوگ رشتوں کو تباہ کر دیتے ہیں تو یہ اس کے لیے بہت اعلیٰ ہے اب چار مرچیں علیحدہ رکھیں تین مرچیں علیحدہ رکھیں پڑھائی ایک ہی مطلب کرنی ہے آپ نے یہ جو تین مرچیں ہیں وہ آپ کے جادو کو ختم کرنے کے لیے اور چار مرچیں جو ان سے ہیں باہم الفت محبت اور نصیب پیدا کرنے کے لیے ٹھیک ہے تو کل
پڑھائی جو ہے 19 مرتبہ کی ہے، سورہ فاتحہ 3 مرتبہ، سورہ کوثر 4 مرتبہ، یہ 7 مرتبہ ہو گئے نا، ٹھیک ہے. اب 7 مرتبہ ہی آپ آیت الکرسی پڑھیں، ٹھیک ہے، اور چاروں کل، جب سورہ فاتحہ اور سورہ کوثر ہے وہ آپ 4 مرچوں پہ پڑھائی کریں، علیحدہ دم کر کے اس کے اوپر پھونک مار دیں. اب 3 جو مرچیں آپ نے لی ہیں وہ آپ نے علیحدہ رکھنی ہے، اس میں آپ نے جو ہے سورہ آیت الکرسی، چاروں کل، جو سورہ مبارک پڑھنی ہے ان میں چاروں کل، ٹھیک ہے، پڑھ کے آپ نے اول آخر درود شریف پڑھ کے دونوں کے اوپر تو دم کر دینا ہے. جو الگ الگ لی ہیں، الگ پہ تو ایک پہ آپ نے الحمد شریف جو سورہ کوثر ہے وہ پڑھ کے آپ نے ایک سائڈ پہ رکھ لی، وہ آپسی الفت اور محبت کے. جو آپ نے 3 الگ لی ہیں وہ جادو ختم کرنے کے لیے، اس چیز کا خیال رکھیے گا. دوبارہ اگر کوئی غلطی ہو، کوئی پریشانی ہو تو اپنی بہن کو ضرور یاد کریں، انشاءاللہ جہاں چاہیں گے رشتہ بھی ہوگا، مراد بھی پوری ہوگی، اور کم از کم پوری زندگی وہ رشتہ مضبوط رہے گا، کبھی وہ آپ کو دھوکہ نہیں دے گا. کیونکہ ہم پہلے جادو ختم کریں گے تو پھر ہم عمل کریں گے. اب آپ نے وہ جو 3 مرچیں لی ہیں وہ آپ جلا سکتے ہیں. اگر آپ نہیں جلا سکتے تو کسی پاک جگہ مٹی میں اس کو دفن کر دیں، ٹھیک ہے. جلانے نا بہت معتبر ہے، اس طرح سارا جادو ختم ہو جاتا ہے. اور نام لے کے پڑھائی کرنی ہے. اب آپ نے جب سورہ کوثر الحمدللہ پڑھ لی ہے، مطلب کہ 7 مرتبہ یہ والا عمل کر لیا ہے محبت، چاہت اور الفت کا، تو اپنا نام، اپنی والدہ کا نام جس کے لیے عمل کر رہے ہیں اس کا نام اور اس کی والدہ کا نام. اب جو جادو ختم کرنے کے لیے کیا ہے سیم اسی طرح پروسیجر، اس کے اوپر بھی آپ نے اپنا نام، اپنی والدہ کا نام، کہ ختم کرنے والے آپ ہیں اور کر کس کے لیے رہے ہیں، جو اپنا پیارا ناراض ہے، روٹھا ہوا ہے، میاں بیوی کے رشتے کے لیے بھی یہ کر سکتے ہیں. اگر کسی کی رشتوں کی بندش ہے اس کے لیے بھی کر سکتے ہیں. اگر پسند کی شادی ہے اس کے لیے بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ طریقہ ہے، ٹھیک ہے. جو آپ نے الفت اور چاہت اور محبت آپسی کی جو مرچیں تیار کی ہیں نا، وہ آپ نے سنبھال کے رکھ لینی ہے. اس کو ایک دھاگے میں پرو کے، ٹھیک ہے، ان چاروں مرچوں کو کسی اونچی جگہ پہ رکھ دینا. جب تک وہ مرچ آپ کے گھر میں موجود رہے گی نا، کوئی آپ پر جادو نہیں کر سکے گا، کوئی آپ کے رشتے کو تباہ نہیں کر سکے گا، کوئی آپ کے رشتوں کو توڑ نہیں سکے گا. اور جو دوسری مرچیں ہیں جادو ختم کرنے والی، وہ کہیں آپ نے ایسے بغیر دھاگے میں پروئے کسی جگہ پہ دفن کر دیں. یہ آپ نے کام کرنا ہے. اگر کوئی بات سمجھ نہیں آتی اپنی بہن کو ضرور یاد کیجیے گا، میں دوبارہ سمجھا دوں گی، ہزار دفعہ سمجھاؤں گی، ہزار دفعہ آپ کی مدد کروں گی. انشاءاللہ اپنی بہن کو یاد رکھیں. اور اگر کوئی مسئلہ آپ کا بہت بڑا ہے تب بھی انشاءاللہ میں آپ کی خود مدد کروں گی، خود آپ کے لیے پڑھائی بھی کروں گی انشاءاللہ تعالیٰ. اپنا خیال رکھیے گا. جزاک اللہ خیرہ.